देखिए मैं एक बात बताऊं, हम जितने मर्जी गोरों को पढ़ लें और बुक्स पढ़ लें और फिलोसफीज पढ़ लें ना कि व्हेन शुड अ पर्सन गेट मैरिड, हर चीज नीचे और डाउनग्रेड हो जाती है जब अल्लाह के नबी की हदीस सामने आती है, जब दीन सामने आता है, क्योंकि दीन इज फ्लॉलेस. उस दिन हम क्लब हाउस में, आपको याद है शायद आप भी थे उस रूम में, हम बात गपशप मार रहे थे, तो उसमें कुछ लोग कह रहे थे कि नहीं यार, आई थिंक वी शुडंट गेट मैरिड टू अर्ली. और उनके टू अर्ली क्या था, 30 से पहले शादी नहीं करनी. हाँ यही है. और आजकल यूनिवर्सिटी में जब हम सवाल पूछते हैं कि हाँ जी कब शादी करनी चाहिए, तो यूनानिमस रिस्पांस होता है कि अराउंड 30 से तो पहले शादी करना ही नहीं है. मेरा भी कॉन्सेप्ट था, लेकिन आप देखें सुभान अल्लाह. अच्छा, उसका मेन उनका आर्गुमेंट क्या होता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है. दूसरा आर्गुमेंट क्या होता है कि बंदा मैं मैच्योर नहीं हूँ इतना. तो बात यह कि आई थिंक मैच्योरिटी डजंट कम विद एज. कोई शख्स 19 साल का भी मैच्योर होता है, 15 साल का भी. उसामा बिन जैद जो थे, बहुत सारे लोग थे जो, अच्छा ये जो कल्चर अभी ये अभी 50 साल का कल्चर है, 50 से भी ज्यादा कह रहा हूँ मैं, 20 साल का कल्चर है 30 साल में शादी करना. वरना इंसानियत में 30 साल में शादियां 30 साल के बाद नहीं होती. और जरूरी तो नहीं है ना यार आप मैच्योर हो. देखो कुछ इवेंट्स ऐसे होते हैं आपकी लाइफ जो मैच्योर बना देते हैं, बना भी देते हैं. एग्जैक्टली. कुछ लोग 60 साल के भी होते हैं, मैच्योर नहीं होते. हाँ बिल्कुल. लेकिन कुछ लोग, तो बात ये है कि हाँ जहाँ पे होना क्या चाहिए, अगर आप चाहते हो शादी करो, यू शुड बी रिस्पॉन्सिबल. मतलब मेंटली रेडी हो कि मैं एक बीवी को, यानी मुझे उसकी चीज, जब वो कहे कि बेटे का, मेनली रिस्पॉन्सिबिलिटी तब ज्यादा बढ़ती है जब बच्चा आता है. बीवी एक है, जैसे आपकी एक तरह से बहन होती है, बहन के भी काम भाई करता है, बीवी के भी काम करने पड़ते हैं. लेकिन ज्यादातर रिस्पॉन्सिबिलिटी जब बच्चे पैम्पर्स आते हैं, जब दूध लेके आना होता है, जब मुख्तलिफ चीजें होती हैं, वो इश्यूज बढ़ते हैं. तो मैं समझता हूँ बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन एक हमारे माइंड्स में ना आई थिंक वैसी हवा, हमारे माइंड में ना दो चीजें. एक है शादी ना करने की एक और बड़ी वजह है ना, जो वेस्टर्न और बॉलीवुड हॉलीवुड इन्फ्लुएंस जो है ना, कि यार उससे पहले यार मैं जरा दोस्तों के साथ ट्रिप्स मार लूं, पैसे कमाऊं और अपने ऊपर खर्च करूं, पैसे ढेर सारे कमाऊं यार, इधर फलानी जगह भी कर लूं, मैं ये चीज भी देख लें. इवन जैसे मैंने भी शौक किया, पहली वाली जॉब जाओगे, पैसे कमाए तो मैंने क्रिकेट का वर्ल्ड कप देखने चलते हैं हम लोग, दोस्त चले गए श्रीलंका का वर्ल्ड कप. इस तरह के शौक होते हैं कि यार ये भी कर ले दोस्तों के साथ, अपने बॉयज के साथ सारे शुगल पूरे हो जाए. एंड इवन गर्ल्स, मतलब ये वाले शौक आप चाहोगे कि गर्ल्स के साथ भी मिलके करो, लेकिन यू वुडंट वांट इट विद योर वाइफ. यार व्हाट, मैं एक बंदे को, एक यंग बंदे को डील दूं कि यार बात सुनो, आप यही शौक पूरा करो विद योर गर्लफ्रेंड, वो राजी होगा ना. बिल्कुल राजी होगा. यार यू गो टू श्रीलंका विद योर गर्लफ्रेंड, क्योंकि ऐसी यार इससे तो बेहतर की बात ही नहीं हो सकती. और मैं जब वो पिक्चर्स लगाऊंगा, वो लाहौर जाने को तैयार होगा, वो लाहौर जाने तैयार होगा. आप यही शादी हलाल उसी पे भी कर लो, और पेरेंट्स वहाँ मौत पड़ेगी. पता नहीं क्यों एक अजीब शैतान का ना, शैतान ने बुरे अमाल मुज़य्यन किए होते हैं. हम नहीं थोड़े जो है ना, मतलब जब हराम रिलेशनशिप में लोग होते हैं तो वो क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं उठाते, वैलेंटाइंस पे गिफ्ट नहीं देते, और बहुत सारे काम नहीं करके देते, बल्कि ज्यादा खोरियां कर रहे होते हैं. मैंने कहा खोरियां बहुत सारी कर रहे होते हैं, बहुत ज्यादा कर रहे होते हैं शायद. यार साइड राग जागते हैं, क्या कुछ नहीं करते पैकेजेस लेके. और हाँ, लेकिन जब आप शादी हो गई तो आपका तो वल्लाही इट्स हलाल गर्लफ्रेंड, योर पेरेंट्स आर सपोर्टिंग यू, उनसे छुपना भी नहीं पड़ा, और फिर अल्लाह ताला की तरफ से बरकत, और यानी रिस्क का इजाफा. और मेरे बहुत सारे जानने वाले हैं, इवन वाले साहब भी, जिनकी जब कैप्टन टू मेजर प्रमोशन तब हुई जब बहन पैदा हुई, मेजर टू कर्नल तब हुई जब मैं पैदा हुआ, जब मेरा भाई पैदा हुआ. इस तरह से इंक्रीमेंट्स और बोनसेस तब मिले जब औलाद हुई. यही और रात अपना रिस्क लेके आती है. नहीं एक्चुअली देखिए ना, सिंपल सी बात ये, सारी बात खत्म हो जाती है वहाँ पे जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम इस्लाम दीना. कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने जो है ना, मैं राजी हो गया, तुम दीन इस्लाम जो है ना तुम्हारे लिए, मैं उस पर राजी हो गया, ठीक है. और व अतममतु अलैकुम निअमती, मैंने अपनी नेमत तमाम कर दिया. दीन हमारा मुकम्मल है, और यकीन करें हमारे लिए खैर ही खैर है इसमें, whether we understand or not, whether we like it or not. हम जब अपना लॉजिक इस्तेमाल करते हैं, और मैं ये समझता हूँ बहुत सारे इन्फ्लुएंस ना बाहर से हम लोग ले रहे होते हैं, चाहे वो वेस्ट से लें, चाहे हमारे जो पड़ोस में वहां से लें, यकीन कीजिएगा इसमें खैर ही खैर है. अच्छा चलें अबू साद, ये आपसे सब सवाल करता हूँ कि एक बंदे ने इरादा कर लिया कि ठीक है जी भाइयों, मैंने शादी का इरादा कर लिया, लेकिन एक महीना पहले अपने दोस्तों को और मैं अपनी गर्लफ्रेंड और जो यूनिवर्सिटी फेलोज हैं उनको बुला के हम डांस पार्टीज किया करेंगे रात को रोजाना. और डांस पार्टीज मीन्स के वो हम जो मेहंदी पे ढोलकी होनी है, मेहंदी होनी है, जागा होना है, जो उसकी रस्म के लिए एक और डांस फ्लोर लगाएंगे, और डिस्को लाइट्स होंगी, और वो फॉग होगी, और सब प्रैक्टिस करनी है. तो महीने पहले आ जाओ सारे, और पब्लिक यू नो डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन एंड लव वो चलना शुरू हो जाए. इवन जो फियांसे होती है वो भी आके डांस में
پریکٹس کر رہی آپ ہوتی پتہ ہے. کون سی بات کر رہے ہیں آپ, وہ والا فیکٹر لے کے آئے ہیں ابھی جس کی وجہ سے پیرنٹس اپنے بچوں کی, وہ والے بچے جو بیچارے ریئلائز کر لیتے ہیں چاہتے ہیں کہ شادی ہو جائے, اس وجہ سے تو پیرنٹس شادی نہیں کر پاتے اپنے بچوں کی, بیکاز وین دے تھنک نا کہ یار شادی ہیز ٹو مطلب اتنے مہینے تک چلے گی اور اتنے پیسہ انوالوڈ ہے اس میں, فائنینشلی وی ہیو ٹو بی ویری اسٹرانگ ٹو پل اٹ آف, تو وہ پھر ایک رکاوٹ بنتی ہے شادی کے لیے. یہ بلکہ ایک اور, یہ جو پہلے میں بات کر رہا تھا نا اس میں یہ بھی چیز تھی کہ ایک اور ریزن جو ڈیلے کیا نا وہ فائنینشیل فیملی کی طرف سے بھی کہ ہم شادی پہ پیسہ خرچ کرنا, اور ایون لڑکا جو ہم کہتے ہیں سیٹل نہیں ہے جی فائنینشلی وہ کر نہیں سکتے, یہ بھی بہت بڑی ریزن ہے. بٹ آپ نے جو بات کی ہے نا یہ انفارچونیٹلی کلچر اتنا اسٹرانگلی کریپ ان کرتا جا رہا ہے کہ میں حیران ہوں. میں آپ کو بتاؤں کہ آئی نو سم ون میرے آگے فیملی میں, ان کی میڈ جو گھر میں کام کرتے ہیں جو کہ فائنینشلی بالکل بھی اسٹرانگ نہیں ہوتے, انہوں نے اپنی منگنی کا فنکشن ایک بڑے سی اس طرح جگہ پہ بک کروا کے راؤنڈ ٹیبلز لگوا کر اور ادھار آئے گیس لے کر میڈ نے کی یہ منگنی ہو رہی ہے, شادی بھی نکاح بھی نہیں, جیسے منگنی فنکشن اس کے بعد شادی ہو رہی ہے, اور پتہ نہیں کتنے پیسے خرچ کیے لاکھوں میں اور منگنی کا فنکشن کروایا. میرے تو نا جب یہ میں نے سنا تو میرے تو ہوش اڑ گئے کہ یار یہ کہاں سے انفلوئنس آیا ہے. اور آپ ویئر ڈڈ شی لرن کہ میں نے یہ کروانا ہے, اور اپنے گھر والوں سے زبردستی ادھار ماں باپ سے پیسے ادھروائے, چیزیں کی اور انہوں نے کیا دونوں سائڈ. بندہ جب مارکیٹ جا کے پوچھتا نا رینٹ کیا ہے, اور جب رینٹ سامنے آتا ہے بندہ کہتا ہے یار مجھے مہینے کے لیے چاہیے, مجھے ایک دن اور گھنٹوں کے لیے چاہیے, وہ کہتا ہے بھائی یہ گھنٹوں کے لیے ہے, تو انسان حیران ہو جاتا ہے واقعی. یار اصل سوال میں اکثر سوچتا ہوں کہ کچھ چیزیں نارم کیسے بن جاتی ہیں. مثال کے طور پہ ابھی یہ جو ساری بات آپ نے کیا یہ ہماری سوسائٹی میں نارم بن گئی ہے, تو اف وی گو بیک ٹو ہسٹری یہ سب نارم کیسے بنا ہماری سوسائٹی میں, بیکاز اف وی گو بیک ٹو دی ٹائمز آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جو شادی ہے مثال کے طور پہ اس میں سب سے پہلے اٹ ہیز ٹو بی ویری ایزی آن بوتھ سائڈس, دوسری بات اس کو اناؤنس کرنا, دیٹ از فرام دا سنہ آف رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور تیسری چیز کہ ایکسپریسنگ دا جوائے, خوشی کا اظہار کرنا. اب یہ بھی وہ ایک لمبی ڈبیٹ ہے کہ خوشی کا اظہار کیا چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ کیسے کرنا ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار ولیمے کو کہا, جس میں پارٹیسپیشن کا بھی بہت کہا گیا ہے, غریبوں کا کہا گیا, ایون جس نے روزہ رکھا ہوا ہے وہ بھی آئے, روزہ بے شک وہ کھائے پیے کچھ نہ, لیکن وہ خوشی میں ساتھ شامل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو یہ چیز آ رہی ہے, لیکن یہ نارم ہماری سوسائٹی میں کیسا بنا کہ اتنا زیادہ خرچہ ہونا چاہیے. میرے خیال سے میڈیا کا انفلوئنس اس میں بہت زیادہ ہے. شیخ میں سب کانٹیننٹ میں تو مینلی جو یہ انڈین کلچر, یہ جاگا ہے, یہ ڈھولکی ہے, یہ بارات ہے, یہ مہندی ہے, یہ سارا وہاں سے آیا نا. یہ شیشے میں دیکھنا آپ نے اس کو, اور دودھ پلائی, جوتا کھینچائی, جوتا چھپائی. اچھا ہم تو ہمارا تو کھینچا جاتا ہے. اچھا ہمارے پتہ کیا ہوتا ہے, چھپایا جاتا ہے, اتار کے کھینچا جاتا ہے, چھپا لیا جاتا ہے, پھر پیسے مانگے جاتے ہیں. ہاں وہ چھپانا ہوتا ہے. ہمارا تو پتہ کیا ہوتا ہے, جوتا آپ کے دولہے نے پہنا ہوا ہے اور اتارنا ہوتا ہے, دولہے نے زور لگایا ہوا ہے نیچے, اور دولہے کے فرینڈز نے ہیلپ کر رہے ہیں کہ وہ جوتا کھینچ نہیں دینا. اچھا اتر جائے تو پھر کیا ہوگا, اتر جائے تو وہ بس پکڑ لیں گے, جب تک واپس نہیں کریں گے تب تک پیسے نہیں آئیں گے. یہ کیس کا ایڈڈ ہے, مطلب دوسرا جوتا پہن لینا, کوئی ایڈوانس ہے نا, ایڈوانس جوتا اتارا جاتا ہے, لیکن کچھ لوگ شاید یہ لوگ ان کے علاقے میں جوتا اتارنے میں مشکل دیر کرتے ہیں, وہ ایک ایکسپیکٹ کر دیا. جوتا آپ کے یہاں کیسے اتارا جاتا ہے؟ ایزیلی یار, ہاں اتروا دیتے تھے مجھے, آسانی سے پیسے کیوں نہیں دینے ہم نے بھائی. ہاں نہیں کچھ اور چکر ہوتا تھا. اچھا خیر بات یہ ہے کہ یہ جو ہمارے ہاں ٹرینڈ آیا ہے انفارچونیٹلی, اور اتنا زیادہ, ایک تو خیر بجٹ کی ہم نے بات کر لی, مطلب ایک باپ اگر اپنے بیٹے کا ولیمہ دیکھ رہا ہے تو اس کو پتا ہے کہ مجھے اراؤنڈ 1 ملین to 1.5 ملین پلس اپنے پاس رکھنا ہے, تب میں کر سکتا ہوں. جب تک گنجائش نہیں ہے تب تک کلاس, یہ مڈل کلاس کی بات ہو رہی ہے, یہ میں ان کی بات نہیں کر رہا, ماسٹر ٹائلز ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی بات میں نہیں کر رہا, ٹھیک ہے. تو یہ بیسیکلی عام عوام مناس ہے. ایک تو یہ تو آبسٹیکل ہے, اس کو ہم بعد میں ڈسکس کرتے ہیں. لیکن جو یہ ٹرینڈ چل رہا ہے, لڑکے لڑکیاں اکیلے ناچنا اور گانا, اور یہ جو سب چل رہا ہے, انفارچونیٹلی اس سے اتنی شر پھیل رہی ہے کہ ہماری سوچ سے بھی ویسٹ میں ہے. ویسے یہ جو ہمارے یہاں ہوتا ہے یہ مجھے لگتا ہے سارا انڈین انفلوئنس ہے. ہاں یہ شادی میں, ویسے شادیوں میں زیادہ جو ہمارا انفلوئنس ہے وہ اپنا انڈیا والا. ایون آپ کا جو بہت ویسٹرنائزڈ گھرانہ بھی ہوگا نا, وہ شادی میں آپ دیکھیں ڈریسز چیزیں ساری اس طرف کی, سانگز وغیرہ بھی ادھر. آلدو کچھ شادیاں ہیں ایسی جس میں ویسٹرن انفلوئنس بھی آ جاتا ہے, دلہن وہ جو وائٹ کلوتھنگ اور وہ چیزیں, لیکن وہ ابھی بھی کم ہے. ویسٹ میں نا برائڈل شاورز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی ہوتا ہے, وہ یہاں پہ ہونا شروع ہو گیا. یہ برائڈل شاور کا نام میں نے اپنی شادی کے ٹائم پہ یہ ابھی ریسنٹلی 5 سالوں سے برائڈل شاورز پاکستان میں نام سننا شروع کیے ہیں, اور یہ بھی پراپر بک کرا کر مارکیز میں اور جگہوں پہ ہو رہے ہیں. مطلب آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جب ایک مرد اور ایک عورت اکیلے ہوتے ہیں تو تیسرا کون ہوتا ہے؟ شیطان ہوتا ہے.